ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت سے تاں کے لاہور میں خبر ڈیندا ہلوں تو لاہور جی تاریخی مسجد وزیر خان میں مبینہ رقص جے معاملے تے اداکارہ صبا قمر خلاف کیس داخل کیو اداکارہ صبا قمر خلاف کیس اکبری گیٹ تھانے میں وکیل فرحت منظوری جی درخواست تے داخل کیو کیس میں دفعہ 295 تحت کیس داخل کیو جے میں صبر کما جے ساتھی اداکارہ بلال سعید کے بھی نامزد کیو ایف آئی آر میں چیو ہے تے اداکارہ صبا قمر بلال سعید مسجد جو تقدس پامال تنہن کرے انہن بنن کے خلاف کاروائی کی وجے یاد رہے تو کچھ ڈیں اگ اداکارہ صبا قمر اداکارہ بلال سعید کے البم کی ایک گانے کی ویڈیو سوشل میڈیا تے وائرل تھی جن میں بنی فنکارن لاہور کی مسجد وزیر خان میں موجود ہوا۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com۔